وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل نیم انفو سے میں ہوں ڈاکٹر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے عبد القدوس. اگر آپ کا نام عبد القدوس ہے یا اللہ تعالی نے آپ کو خوبصورت صاحبزادے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام عبد القدوس رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو شروع سے آخر تک مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم عبد القدوس نام سے جڑی ہوئی کچھ حیرت انگیز معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک عبد القدوس کی جانب. عبد القدوس، اس کی اردو عربک املا میں جو حروف بالترتیب استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں عین، با، دال، الف، لام، قاف، دال، واو، سین، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ اے بی ڈی یو ایل کیو یو ڈی یو ایس کے ساتھ کیے جاتے ہیں، اور بعض لوگ اس کے سپیلنگ کیو یو ڈی او ایس کے ساتھ بھی کرتے ہیں. جنسی طور پر عبد القدوس نام لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے، مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق عبد القدوس نام کا تعلق بیسیکلی عربک زبان سے ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق اس کا لکی نمبر 7 یعنی 7 ہے. اس کے لیے موافق دن ٹیوزڈے اور تھرسڈے یعنی منگل اور جمعرات ہیں. موافق کلر سرخ اور بنفشی ہے. موافق پتھر روبی ہے. موافق دھات تانبا اور لوہا ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق یہ چیزیں، موافق دھات، پتھر، رنگ، دن اور لکی نمبر آپ کی پرسنالٹی کو بہت زیادہ افیکٹ کرتے ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں میں ایسی کوئی خاصیت نہیں پائی جاتی. تو چلیے بڑھتے ہیں عبد القدوس نام کے مطلب کی جانب. عبد القدوس دو لفظ عبد اور قدوس کا مجموعہ ہے. عبد کا مطلب ہوتا ہے بندہ، خادم یا غلام، جبکہ قدوس کا مطلب ہوتا ہے مقدس، پاک. تو عبد القدوس نام کا مطلب ہوگا سب سے زیادہ مقدس یا پاک ہستی کا بندہ، خادم یا غلام. تو اگر آپ کا نام عبد القدوس ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنے صاحبزادے کا نام عبد القدوس رکھنا چاہتے ہیں تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسے دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فیوچر عطا فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.